إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ العنکبوت کی ابتدائی آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ العنکبوت کی ان ابتدائی آیتوں میں مکی زندگی کے حوالے سے، مکے میں جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے جلیل القدر صحابہ مشکل حالات سے گزر رہے تھے، آزمائشوں اور امتحانات سے گزر رہے تھے، اس وقت اللہ تعالیٰ نے سورۃ العنکبوت نازل فرمائی. اور اللہ نے اس سورۃ کی ابتدائی آیتوں میں ارشاد فرمایا کہ احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ محض ان کے یہ کہنے پر کہ ہم ایمان لائے وہ بنا آزمائے چھوڑ دیے جائیں گے؟ ایسا کبھی نہیں ہوگا. ولقد فتن الذین من قبلہم، ہم نے ان سے پہلے گزرے لوگوں کو بھی آزمایا ہے. فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین. اللہ تبارک و تعالی ضرور بضرور جان لے گا کہ کون واقعی ایمان لانے والا ہے، کون واقعی سچا مومن ہے اور کون جھوٹا ہے. اس میں دیکھیے، بنیادی طور پر اللہ نے تین باتیں بتائی. پہلی بات یہ بتائی کہ ایمان کا دعویٰ کرنے کے بعد اس دنیا میں آزمائش، ابتلاء اور امتحان ایک لازمی مرحلہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ سنت رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ قانون ہے کہ جو بھی ایمان کا دعویٰ کرتا ہے، اللہ رب العزت کا بندہ ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، اللہ کہہ رہا ہے کہ میں اسے ضرور ابتلاء اور آزمائش کے مرحلے سے گزاروں گا. اور دوسری بات، اللہ نے اس آیت میں یہ کہی کہ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ. اللہ کا یہ قانون کہ ہر ایمان کا دعویٰ کرنے والے فرد کو ہم آزمائیں گے، اس کے ایمان کا امتحان لیں گے، اس کے صبر کا امتحان لیں گے، یہ قانون صرف اس امت کے لیے نہیں. اللہ نے کہا کہ یہ ہمارا قانون روز اول سے ہے. روز اول سے اس زمین پر جتنی امتیں گزری ہیں اور ہر امت کے اہل ایمان کے ساتھ ہمارا یہ قانون رہا کہ ہم نے ہر امت کے اہل ایمان کا امتحان لیا، انہیں ان آزمائشوں کے مرحلوں سے گزارا. اور تیسری بات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں یہ کہی، یہ جو آزمائش ہے، یہ جو ابتلاء ہے اور یہ جو امتحان ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ کہا کہ اس کا مقصد یہ ہے کہ اللہ رب العزت ان آزمائشوں کے ذریعے سے مومن صادق اور منافق میں تمیز کرتا ہے. یہی حالات ہیں، یہی آزمائشیں ہیں، یہی امتحانات ہیں جو بتاتے ہیں کہ کون سچا مومن ہے، کون اپنے دعوی ایمان میں سچا ہے،
کون رب کی بندگی کے دعوے میں سچا ہے اور کون جھوٹا ہے، کہا کہ یہ آزمائش کے مرحلے سے گزرنے کے بعد ہی دنیا کے سامنے آیا ہوتا ہے کہ کون سچا مومن ہے اور کون منافق ہے. جس طرح سونا بھٹی میں تپنے کے بعد خالص ہوتا ہے، اہل ایمان ابتلاء اور آزمائش کے مرحلوں سے گزرنے کے بعد ان کا ایمان ویسے ہی نکھر کر سامنے آتا ہے. حضرات، قرآن مجید نے ہم سب کے سامنے زندگی کے سلسلے میں، دنیا کے سلسلے میں یہ قانون ذکر کیا ہے. اللہ نے کہا لقد خلقنا الانسان فی کبد، لقد خلقنا الانسان فی کبد، ہم نے انسان کو مشقتوں میں پیدا کیا ہے. کیا مطلب ہے؟ زندگی یہ کوئی آسان سفر نہیں ہے، زندگی یہ مشقتوں والا سفر ہے، زندگی یہ آزمائشوں والا سفر ہے، زندگی یہ امتحانات والا سفر ہے. زندگی کے اس سفر میں قدم قدم پر آزمائشیں ہیں، زندگی کے اس سفر میں قدم قدم پر امتحانات ہیں، زندگی کے اس سفر میں قدم قدم پر کٹھن مرحلے ہیں، زندگی کے اس سفر میں قدم قدم پر صبر آزما حالات ہیں. زندگی کو کوئی آرام اور عیش کا سفر نہ سمجھو. کہا لقد خلقنا الانسان فی کبد، ہم نے انسان کو مشقتوں میں پیدا کیا ہے. یہاں زندگی کے اس سفر میں آزمائشیں ہی آزمائشیں ہیں اور امتحانات ہی امتحانات. سورۃ البقرہ میں اللہ نے کہا یہ جو اللہ کا ابتلاء اور آزمائش کا قانون ہے، ایک انسان کی زندگی میں، ایک مومن کی زندگی میں یہ آزمائشیں کن صورتوں میں آ سکتی ہیں؟ اللہ نے کہا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اللہ نے کہا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، اے ایمان والو، ہم ضرور تمہارا امتحان لیں گے، ہم ضرور تمہیں آزمائیں گے. کیسے کیسے آزمائیں گے؟ سب سے پہلے کا بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، ہم تمہیں خوف کے ذریعے آزمائیں گے. کس چیز کا خوف ہے؟ زندگی میں انسان کو اپنے مستقبل کے تعلق سے بہت سارے اندیشے لاحق ہوتے ہیں، کئی طرح کے خوف ہیں، امراض و علل کا خوف، بیماریوں کا خوف، مستقبل کے نقصانات کا خوف، دشمن کا خوف. اللہ نے کہا کہ ہم آزمائش کریں گے تمہاری سب سے پہلے بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، تم پر خوف کو مسلط کر کے. اور کہا وَالْجُوعُ، تمہاری آزمائش کریں گے ہم بھکمری کے ذریعے، فقر و فاقے کے ذریعے. تمہارے پاس تمہارا پیٹ بھرنے کے لیے، اپنے بیوی بچوں کا پیٹ بھرنے کے لیے اسباب غذا نہ ہوں گے، غذا نہ ہوگی، اسباب عیش نہ ہوں گے. بھکمری کے اور فقر و فاقے کے ذریعے ہم تمہیں آزمائیں گے. وَنَقْسِمْ مِّنَ الْأَمْوَالِ، تمہارے مالوں میں کمی کر کے آزمائیں گے. تمہارے تجارت کو نقصان ہو جائے گا، تمہارے بزنس کو نقصان ہو جائے گا، تمہارا کاروبار ٹھپ پڑ جائے گا. وَالْأَنفُسِ، اور تمہاری جانوں میں کمی کر کے آزمائیں گے. تمہارے گھروں میں حادثات ہوں گے، تمہارے عزیز رخصت ہو جائیں گے، تمہارے لخت جگر تمہاری گود سے اٹھا لیے جائیں گے، اللہ انہیں بلا لے گا. والثمرات، اور تمہارے پھلوں میں کمی کر کے آزمائیں گے، تمہاری فصلیں تباہ ہو جائیں گی، بارشیں نہیں ہوں گی، بارشیں ہوں گی تو فصلیں اور پیداوار جیسی ہونی چاہیے ویسی نہ ہوگی. اللہ نے کہا آزمائشوں کی ان مختلف صورتوں کو ذکر کرنے کے بعد وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اے پیغمبر، امتحان جس شکل میں بھی آئے، امتحان جس شکل میں بھی آئے، آزمائشیں خوف کی شکل میں آئے، بھکمری کی شکل میں آئے، فقر و فاقے کی شکل میں آئے، جان و مال میں کمی کی شکل میں آئے، فصلوں اور کھیتی باڑی میں نقصان کی شکل میں آئے، مصیبتوں کی ان تمام شکلوں میں جو بندے صبر کا دامن تھامے رہتے ہیں، اے پیغمبر، میرے ایسے بندوں کو بشارت سنا دیجیے. اس لیے کہ ابتلاء کے بعد انعام ہوتا ہے، آزمائش کے بعد انعام ہوتا ہے، اور جس قدر بندہ ابتلاء اور آزمائش میں ثابت قدمی دکھاتا ہے اس کے بعد ملنے والا انعام بھی اسی قدر بڑا ہوتا ہے. اس لیے اللہ نے کہا آزمائشوں میں اگر بندوں کی جانب سے صبر کا ثبوت ہوگا تو پھر اس کے بعد بشارتیں ہی بشارتیں ہیں. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور اے پیغمبر، آپ صبر کرنے والے بندوں کو خوشخبری سنا دیجئے، بشارت سنا دیجئے.
کیے وہ صبر کرنے والے بندے الذين اذا صابتهم مصیبہ کہ جب انہیں کوئی مصیبت لاحق ہوتی ہے تو قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون یہ کہتے ہیں ہم اللہ ہی کے ہیں اللہ ہی کی طرف ہم سب کو لوٹنا ہے اور اللہ نے کہا اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ یہی بندے ہیں جو آزمائشوں میں ثابت قدم رہتے ہیں صبر کا حوصلہ رکھتے ہیں اور ان للہ پڑھتے ہیں ان بندوں پر اللہ کی خصوصی نوازشیں ہیں ان بندوں پر اللہ کی رحمت ہے وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ اور اللہ کے پاس ان بندوں کا شمار ہدایت یافتہ بندوں میں ہوتا ہے حضرات قرآن اور حدیث کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں ابتلاء اور آزمائش کے سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو دستور ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو قانون ہے قرآن مجید کی اور مختلف آیتوں میں اور حدیث میں اس قانون اور دستور کے مختلف اصولوں کی جانب اشارہ کیا گیا چنانچہ قرآن مجید اللہ نے کہا ہم جو بندوں کو آزماتے ہیں ہم جو بندوں کا امتحان لیتے ہیں ہم جو بندوں کو مشکل مرحلہ سے گزارتے ہیں یہ آزمائش اور ابتلاء کہا کہ وہ دو صورتوں میں آتی ہے بنیادی طور پر دو صورتوں میں آتی ہے اور یہ دو صورتیں کیا ہیں اللہ کہتا ہے ہم خیر کے ذریعے بھی آزمائیں گے تمہیں شر کے ذریعے بھی آزمائیں گے ہم حسنات کے ذریعے بھی آزمائیں گے تمہیں سیئات کے ذریعے بھی آزمائیں گے کیا مطلب ہے اللہ نے کہا وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ ہم نے انہیں خوشحالیوں سے بھی آزمایا بدحالیوں سے بھی آزمایا تاکہ اللہ کی طرف لوٹیں اور ایک اور جگہ فرمایا وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً اور ہم تمہیں خیر اور شر کے ذریعے آزماتے ہیں ہم تمہیں خیر اور شر دونوں مرحلوں سے گزارتے ہیں بطور آزمائش اللہ دونوں طرح سے آزمائش اس کو اگر دوسرے الفاظ میں کہیں اللہ نعمتوں کے ذریعے سے بھی آزماتا ہے اور اللہ مصیبتوں کے ذریعے سے بھی آزماتا ہے نعمت ملتی ہے زندگی میں خوشیاں ملتی ہیں زندگی میں ترقی ملتی ہے زندگی میں یہ بھی امتحان ہے یہ بھی آزمائش ہے اور مصیبتیں آتی ہیں رنج و غم ملتے ہیں دکھ درد ملتے ہیں یہ بھی آزمائش ہے اللہ نے کہا ہم حسنات اور سیئات دونوں طرح سے آزمائیں گے بالفاظ دیگر یوں کہہ سکتے ہیں ہم اللہ کا قانون یہ ہے اللہ بندوں کو دے کر بھی آزماتا ہے لے کر بھی آزماتا ہے وہ جب دے کر آزماتا ہے ہمارے جذبہ شکر گزاری کا امتحان ہوتا ہے کہ نعمتوں کو لینے کے بعد میرے کون بندے ہیں جو مجھے بھول جاتے ہیں اور کون بندے ہیں جو نعمتوں کو ملنے کے بعد مجھے یاد رکھتے ہیں اللہ دے کر آزماتا ہے اور ویسے ہی لے کر بھی آزماتا ہے کہ اللہ میرے کون بندے ہیں جو ان مشکل اوقات میں مشکل گھڑیوں میں آزمائشوں میں میری جانب سے آئی ہوئی مصیبتوں کو تقدیر کا فیصلہ سمجھ کر خوشی خوشی اس سے راضی رہتے ہوں اور یہ کہتے ہوں قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا آپ پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ ہمیں تو بس وہی تکلیفیں لاحق ہو سکتی ہیں وہی مشقتیں لاحق ہو سکتی ہیں وہی مصیبتیں لاحق ہو سکتی ہیں جو ہمارے مقدر میں ہمارے رب نے لکھ دی ہیں اور رب کی لکھی ہوئی تقدیر اور رب کا لکھا ہوا فیصلہ ہمیں منظور ہے دکھ درد ہمارے رب نے لکھا ہے ہمارے مقدر میں منظور ہے ایسا دکھ درد آلام و محن ہمارے رب نے لکھے ہمارے مقدر میں منظور ہے ایسے آلام و محن آزمائشیں ہمارے رب نے ہمارے مقدر میں لکھی ہیں منظور ہے ایسا مقدر قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ اے لوگو ہمیں تو بس وہی تکلیفیں لاحق ہو سکتی ہیں اتنی ہی مشقتیں لاحق ہو سکتی ہیں جتنی ہمارے رب نے ہمارے مقدر میں لکھی ہیں ہوا مولانا وہی ہمارا دوست ہے وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ اور اللہ ہی پر اہل ایمان کو بھروسہ کرنا چاہیے حضرات ابتلاء اور آزمائش کے سلسلے میں اللہ کا ایک بہت بڑا قانون کیا ہے جانتے ہیں اللہ کا ایک بہت بڑا قانون یہ ابتلاء اور آزمائش کے سلسلے میں اس زمین پر کہ اس کے نزدیک جو بندے جتنے مقبول اور منظور ہوتے ہیں اس کے نزدیک جو بندے جتنے محبوب اور پیارے ہوتے ہیں ان کا امتحان اسی قدر بڑا ہوتا ہے ان پر آنے والی آزمائشیں اسی قدر عظیم ہوتی ہیں جو اللہ کے نزدیک جو بندہ کوئی قیمت نہیں رکھتا ممکن ہے کہ اس کی زندگی بغیر آزمائشوں کے گزر جائے لیکن جو بندہ اللہ کے نزدیک کوئی قیمت رکھتا ہے اس کی کوئی ویلیو ہے اس کا کوئی وزن ہے اللہ کا منظور نظر ہے اللہ کا محبوب بندہ ہے
اللہ کہہ رہا ہے کہ اس کی زندگی میں تو آزمائشوں کا آنا ضروری ہے، اور جو جتنا مقبول بندہ ہے اللہ کے نزدیک اس کی آزمائش اسی قدر عظیم ہے. چنانچہ اس دستور اور قانون کو پیارے نبی نے ان الفاظ میں بیان فرمایا، اِنَّا شَدَّ النَّاسِ اِبْتِلَاءً الْأَنْبِيَا ثُمَّ الْأَمْسَلُ فَالْأَمْسَلُ. آپ نے فرمایا اس دنیا میں سب سے سخت امتحان اللہ پیغمبروں کا لیتا ہے، ثُمَّ الْأَمْسَلُ فَالْأَمْسَلُ، پھر جو نیکی اور تقوی میں جتنا زیادہ مضبوط ہوتے ہیں جو لوگ ان کا امتحان اتنا ہی کٹھن ہوتا ہے. تو سب سے بڑا امتحان، سب سے بڑی ابتلا اور سب سے بڑی آزمائش اس زمین پر انبیاء کی ہوتی ہے، رسولوں کی ہوتی ہے، پیغمبروں کی ہوتی ہے، جو اللہ کے محبوب بندے ہیں. ہر چیز میں بخار بھی آتا ہے. پیارے نبی نے کیا فرمایا اپنے سلسلے میں، آپ نے کہا انی اوعک کما یوعک رجلان منو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لوگوں، جب مجھے بخار آتا ہے مجھے اتنی تکلیف ہوتی ہے بخار میں جتنی تکلیف تم میں سے دو افراد کو ہوتی ہے. دو امتیوں کو آنے والا بخار، اکیلے پیارے نبی کو جب بخار آتا تھا آپ کو اتنی تکلیف ہوتی تھی. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون ہے بھائیو، اور یہ بھی قانون ہے اللہ کا کہ جب اپنے بندوں کو آزمائشوں سے گزارتا ہے، امتحانات سے گزارتا ہے، اور بندے صبر کرتے ہیں صبر کرتے ہیں، اللہ کا وعدہ ہے کہ میری مدد بھی آئے گی تمہاری زندگی میں. لیکن یہ بھی وعدہ ہے کہ مدد آسانی سے نہیں آئے گی اور جلدی بھی نہیں آئے گی. اللہ کی مدد آنے سے پہلے بڑا انتظار کروائے گی تمہیں، بڑا انتظار کروائے گی، اتنا انتظار کروائے گی. قرآن کہتا ہے کہ مدد نصرت الہی کا انتظار کرتے کرتے اہل ایمان پہ ایک طرح کی مایوسی چھانے لگتی ہے. انتظار کرتے کرتے اہل ایمان پہ ایک طرح کی مایوسی چھانے لگتی ہے، تب اچانک آسمان سے اللہ کی مدد آتی ہے. اللہ نے کہا حتی اذا استیأس الرسل وظنوا انہم قد کذبوا جاءہم نصرنا. سورہ بقرہ میں فرمایا تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما یأتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتی یقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ الا ان نصر اللہ قریب. اللہ نے کہا کیا تم سمجھ رکھے ہو کہ ایسے ہی جنت میں چلے جاؤ گے، حالانکہ ابھی تم پر وہ حالات نہیں آئے جو حالات کے تم سے پہلے گزرے اہل ایمان پہ آ چکے. مستهم البأساء، انہیں فقر و فاقہ لاحق ہوا، والذراء، مصیبتیں لاحق ہوئیں، دکھ درد آئے ان کے زندگی میں، وزلزلوا، اور اتنی تکلیفیں آئیں، اتنی آزمائشیں آئیں ان اہل ایمان کی زندگی میں کہ وہ جھنجھوڑ دیے گئے. حتی یقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ، یہاں تک کہ رسول بھی پیغمبر بھی، پیغمبر کے ساتھ موجود اہل ایمان بھی نصرت الہی کے انتظار کر نصرت الہی کا انتظار کرتے کرتے کہنے لگتے ہیں متى نصر اللہ، اللہ کی مدد کب آئے گی کب آئے گی. الا ان نصر اللہ قریب. قرآن کہتا ہے کہ نصرت الہی کے منتظر بندو سنو، اللہ کی مدد بہت قریب ہے. یہ اللہ کا قانون ہے، یہ بھی مدد آتی ہے ضرور مگر وہ انتظار کرواتی. حضرات، اس حوالے سے ابتلاء اور آزمائش کی اللہ کی جو سنت ہے، ابتلاء اور آزمائش کے جو اللہ کا قانون ہے، ابتلاء اور آزمائش کے جو اللہ تعالیٰ کا دستور ہے، اس اعتبار سے اگر آپ دیکھیں ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھ لو، نبوت کے بعد کی جو 23 سالہ زندگی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ 23 سالہ زندگی، ایک طرف اگر اللہ کی مدد کے سینکڑوں نمونے دکھتے ہیں تو اس سے پہلے آپ دیکھیں گے پیارے نبی کی زندگی شروع سے آخر تک آزمائشوں سے بھری ہوئی زندگی، امتحانات سے بھری ہوئی زندگی. کیسے کیسے امتحانات سے ہمارے نبی گزارے گئے، اپنی ذاتی زندگی میں امتحانات سے گزارے گئے آپ، اپنی اولاد کی زندگی میں امتحانات سے گزارے گئے آپ، اور آپ کی دعوتی زندگی تو پوری کی پوری آزمائش سے عبارت ہے. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کی بات کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کی بات اگر ہم کرتے ہیں، ہمارے گھرانوں میں طلاق ہو گئی بچیوں کی، کھلے کے واقعات ہو گئے بچوں کے، والدین کے لیے کتنا بڑا صدمہ ہے. یہ صدمہ پیارے نبی نے جھیلا ہے اپنی زندگی میں. آپ کی بچیوں کی طلاق ہوئی، دیکھ رہے ہیں آپ، آزمائشوں سے کوئی بچا نہیں. پیارے اسلام سے قبل پیارے نبی کی دو پیاری بیٹیاں
حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ، حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہ، ان دونوں کا نکاح عتبہ بن ابی لہب، عتیبہ بن ابی لہب سے ہوا تھا، جو آپ کے چچازاد بھائی تھے، ان سے ہوا تھا. لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنائے گئے اور آپ کے سر پہ تاج نبوت رکھا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اللہ کی جانب بلایا اور ابو لہب آپ کا دشمن بن گیا، تو ابو لہب کے ان دونوں بیٹوں نے، عتبہ نے عتیبہ نے، ہمارے نبی کی ان دونوں بیٹیوں کو طلاق دے دی، دونوں بیٹیوں کو طلاق دے دی. اور اس کے بعد ہی یہ دونوں بچیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی زوجیت میں گئیں. ایک بات دیگر ہے، پہلے حضرت رقیہ سے نکاح ہوا، ان کی وفات کے بعد، ان کے انتقال کے بعد حضرت ام کلثوم سے پھر نکاح ہوا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اولاد کی زندگی میں یہ صدمہ سہا، آپ کی پیاری خوش اخلاق بچیوں کو محض اس بنیاد پہ طلاق دی گئی کہ آپ ایک اللہ کی طرف بلاتے ہیں، ایک اللہ کی طرف بلاتے ہیں، توحید کی دعوت دیتے ہیں. یہ زخم آپ نے سہے. اور اس سے بڑی بات دیکھیے، ذاتی زندگی کی اگر بات کریں، رب العزت نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تین بیٹوں سے نوازا، چار بیٹیوں سے نوازا، تین بیٹوں سے نوازا، چار بیٹیوں سے نوازا. آپ دیکھو یہ تینوں بیٹے امتحان بنے آپ کے لیے، یہ چاروں بیٹیاں امتحان بنی آپ کے لیے. کیسے؟ آپ کے تین لڑکے تھے، حضرت قاسم، حضرت عبداللہ، حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ اجمعین، اور اللہ کی مشیت آپ کے یہ تینوں لڑکے بچپن ہی میں انتقال کر گئے، بچپن ہی میں ماں کی گود میں انتقال کر گئے. لڑکپن دیکھنا بھی نصیب نہ ہوا. زیادہ سے زیادہ عمر حضرت ابراہیم نے پائی، جو ماریا قبطیہ سے پیدا ہوئے تھے، 18 ماہ کے تھے، 1.5 سال کے تھے جب ان کا انتقال ہوا. پیارے نبی بہت دکھی ہوئے حضرت ابراہیم کے انتقال پر، اپنے فرزند کے انتقال پر روئے جا رہے تھے، آنسو بہے جا رہے تھے، اور فرمائے جا رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ان العین لتدمع وان القلب لیحزن وانا بفراقك لمحزونون یا ابراہیم. کہا کہ دل دکھی ہے، دل پر غم کے پہاڑ ٹوٹ رہے ہیں، آنسو بہا رہی ہے، اور ابراہیم ہم تمہاری جدائی سے صدمے میں ہیں، پھر بھی ہم ایسی کوئی بات اپنی زبان سے نہیں کہیں گے جو ہمارے رب کو ناراض کرے. تینوں لڑکے آپ کے گود ہی میں چلے گئے. اچھا، لڑکیاں آپ کی چار، حضرت زینب، رقیہ، ام کلثوم، فاطمہ رضی اللہ عنہن جمیعات، چاروں لڑکیوں کو دیکھیے، عین جوانی میں چلی گئیں چاروں. آپ کی لڑکیوں میں سے کسی لڑکی نے ادھیڑ عمر یا بڑھاپا دیکھا ہی نہیں، عین جوانی میں چلی گئیں. اور اس میں سے تین لڑکیاں تو آپ کی زندگی میں آپ کی آنکھوں کے سامنے چلی گئیں، حضرت زینب، حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم. ہاں، آپ فتح سے، بدر سے فتح یاب ہو کے لوٹ رہے ہیں، بدر کی فتح کی خوشخبری لے کے لوٹ رہے ہیں، خوشی خوشی مدینے میں داخل ہو رہے ہیں، اور ادھر دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے داماد حضرت عثمان آپ کی بیٹی رقیہ کو بقیع الغرقد میں دفن کر کے لوٹ رہے ہیں. کیا منظر رہا ہوگا؟ ایک طرف بدر کی فتوحات کی بشارتیں لے کے قافلہ مدینے میں داخل ہو رہا ہے، اور ادھر آپ کے داماد آپ کی بیٹی کو قبرستان میں دفن کر کے جو ہے رخصت ہو رہا ہے. یہ اللہ کا قانون ہے. خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتے ہیں، جہاں بجتی ہے شہنائی وہاں ماتم بھی ہوتے ہیں. آپ کی تینوں بچیاں عین جوانی میں آپ کی آنکھوں کے سامنے رخصت ہوئی، اور آپ کی سب سے چہیتی لاڈلی بیٹی حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہ، حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہ عین جوانی میں بس آپ کے بعد 6 مہینے زندہ رہیں، آپ کے بعد صرف 6 مہینے زندہ رہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 6 مہینے بعد اس وقت رخصت ہوئی دنیا سے جب ان کی عمر غالباً 29 سال یا 30 سال سے زائد کی نہ تھی. تو آپ کے جو بھی لڑکے رہے، نرینہ اولاد رہی، وہ عین بچپن میں، اور آپ کی جو بھی لڑکیاں رہی عین جوانی میں. دیکھ رہے ہیں آپ رب العزت اہل ایمان کو، اپنے سب سے چہیتے بندے کو کتنے بڑے امتحانات سے گزار رہا ہے. یہ تو وہ امتحانات تھے جو آپ کی ذاتی زندگی میں، آپ کی اولاد کی زندگی میں. اور اگر دعوتی زندگی پہ آپ آتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوتی زندگی تو شروع سے آخر تک آزمائش ہی آزمائش ہے، امتحان ہی امتحان ہے. اور خصوصاً وہ مرحلہ
آپ کی زندگی کا سب سے مشکل ترین مرحلہ تھا، چیلنجز سے بھرا ہوا مرحلہ تھا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشرکین مکہ نے، مکہ والوں نے مل کر آپ کا اور آپ کے سارے ساتھیوں کا سماجی بائیکاٹ کیا تھا اور آپ کو ابو طالب کی گھاٹی میں بند کر دیا تھا، محصور کر دیا تھا، کوئی آپ سے خرید و فروخت کرنے والا نہیں، لین دین کرنے والا نہیں، گفتگو کرنے والا نہیں، معاملات کرنے والا نہیں، اور 3 سال اس آزمائش میں گزرے، اور آپ جانتے ہیں یہ 3 سال جو مسلمانوں کے شیب ابی طالب کے حصار میں گزرے کتنے مشکل بھرے تھے، کتنے آزمائش بھرے تھے. ان 3 سالوں میں مسلمانوں نے ایسا فقر و فاقہ برداشت کیا، کھانے کے لیے کچھ نہیں ملتا تھا، درخت کے پتے چباتے تھے، کھجور کے درخت کے پتے، کھجور کے درخت تو عام تھے، کھجور بھی نہیں ملتی تھی، کھجور کے درخت کے پتے توڑ لیتے تھے اور پتے کھا کے اپنی بھوک مٹایا کرتے تھے. اور بخاری شریف کی حدیث ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، صحابہ کہتے ہیں کہ شیب ابی طالب کے حصار کے وقت ہم نے اتنے پتے کھائے، اتنے پتے کھائے، قضائے حاجت کے لیے جاتے تھے، ہمارا فضلہ بھی جانوروں کی مینگنیوں کی طرح ہوا کرتا تھا، جانوروں کے گوبر کی طرح ہمارا فضلہ ہوا کرتا تھا. اللہ اکبر. اچھا 3 سال یہ آزمائش رہی، وہ اللہ نے مکے ہی کے کچھ غیر مسلمین میں جو انسانیت نواز غیر مسلم تھے، متیم بن عدی جیسے، وہ اٹھ کھڑے ہوئے اور انہوں نے اس بائیکاٹ کو کسی طرح سے ختم کیا، مسلمانوں پر احسان کیا. تو ایک اور آزمائش آئی آپ پر، اور وہ آزمائش اس شکل میں آئی کہ آپ کے چہیتے جہجہ ابو طالب جو ایمان تو نہیں لائے تھے پر شروع سے ہی آپ کے لیے ایک مضبوط سہارا بنے ہوئے تھے، آپ کا ساتھ دے رہے تھے، ایمان تو نہیں لائے تھے پر آپ کی مدد کے لیے ہر قدم آگے تھے، ابو طالب کا انتقال ہو گیا. ابھی شیب ابی طالب کے حصار کا زخم مندمل نہیں ہوا تھا کہ دوسرا زخم ملا، ابو طالب دنیا سے رخصت ہو گئے. اب بہت دکھی ہوئے، بہت غمزدہ ہوئے. اچھا ابھی یہ زخم سوکھا نہ تھا، ایک اور زخم آپ کو ملا کہ آپ کی وفادار بیوی، آپ کی وفادار جو زوجہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا، جو مکی زندگی میں دعوت کا مضبوط ترین سہارا تھی، آپ کے لیے سکون کا باعث تھی، جن کے مشورے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا سکون فراہم کیا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے باہر دعوتی زندگی میں جو زخم آپ کو ملتے تھے، گھر لوٹتے تھے تو حضرت خدیجہ کی گفتگو، حضرت خدیجہ کے مشورے، حضرت خدیجہ کے تسلی بھرے جملے آپ کے زخموں پہ مرہم رکھا کرتے تھے. وہ خدیجہ بھی وفات پا گئی. 3 آزمائشیں. اچھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکے کی یہ دونوں سہارے کھو دیے، حضرت ابو طالب چلے گئے، حضرت خدیجہ چلی گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت طائف کا رخ کیا تھا، طائف کا رخ کیا تھا. چلو یہاں مکے کے دو سہارے ختم ہو گئے ہیں تو مکے کے باہر کوشش کرتے ہیں اسلام کو کوئی طاقت مل جائے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف گئے، اور آپ جانتے ہیں کہ طائف کے اوباشوں نے، طائف کے بدماشوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو سلوک کیا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو زخم دیے تھے، اللہ اکبر، انسانی تاریخ میں کسی معزز و مکرم انسان کے ساتھ ایسا توہین آمیز سلوک بہت کم کیا گیا ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم لہو لہان ہو گئے، لہو لہان ہو گئے، سر سے خون بہ رہا ہے، بہتے بہتے آپ کے قدموں میں، جوتیوں میں خون جم گیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھروں سے مار مار کے طائف کے اوباشوں نے نکالا، بھگایا، اور آپ بڑی بے بسی کے عالم میں طائف سے باہر آئے، اور اس وقت اللہ رب العالمین سے مناجات کرتے ہوئے حالات کا شکوہ آپ نے رب العالمین سے ایک دعا کی شکل میں کیا، جو دعا سیرت کی کتابوں میں آتی ہے، جس کا ایک ایک لفظ درد بھرا ہے. اللہم الیک اشکو بصری وحزنی وضعف قلتی وضعف وقلتی وحوانی، اللهم الیک اشکو بثی وحزنی وضعف حل وقلت حیلتی وحوانی علی الناس یا ارحم الراحمین.
أنت رب المستضعفين، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي. أعوذ بنورك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن ينزل بي غضبك أو يحل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. بڑی پیاری دعا ہے، درد بھری دعا ہے. اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بے بسی کا تذکرہ، اپنی بے مائگی کا تذکرہ، اپنی کمزوری کا تذکرہ، اور لوگ آپ کے ساتھ جو سلوک کر رہے ہیں اس کا شکوہ اللہ رب العالمین سے آپ کر. اور آپ دیکھیں گے یہ حالات تھے، یہ حالات تھے. وہ شیبِ ابی طالب کا حصار، ابو طالب کی وفات، حضرت خدیجہ کی وفات اور طائف کا زخم. پیارے نبی بہت دکھی تھے، آزمائش پہ آزمائش، اور ہر آنے والی آزمائش گزری آزمائش سے بڑی. یہی وہ مرحلہ تھا جب رب العالمین نے آپ کو اپنے پاس بلا لیا. بلا لیا کا مطلب کیا ہے؟ آپ کی زندگی کا جو سب سے بڑا معجزہ ہے جسے ہم معراج کہتے ہیں، یہی مرحلہ تھا. اللہ رب العالمین نے مشکل امتحانوں سے گزارنے کے بعد اپنے نبی کے صبر کو دیکھا، نبی کے حوصلے کو دیکھا، نبی کی ہمت دیکھی. نبی کے زخم پر مرہم رکھنے کے لیے رب العزت نے آپ کو اپنے پاس بلایا، اپنے پاس بلایا. معراج کا واقعہ پیش آیا، فوراً بات پیش آیا. جب آپ طائف کے سفر سے مکہ لوٹے، فوراً بات پیش آیا. جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا اتنا تقرب آپ کو حاصل ہوا کہ جبریل امین بھی ایک مقام پہ جا کے رک گئے، کہا کہ ہمیں بس یہیں تک اجازت، آگے بس آپ جائیں گے. جبریل امین کے واسطے کے بغیر رب العالمین سے ہم کلام ہونے کا شرف اور اعزاز آپ کو حاصل ہوا. یقین کیجئے حالات کی روشنی میں اگر دیکھتے ہیں تو معراج کا واقعہ یہ بہت بڑا سبق ہم سب کو دیتا ہے کہ جب دنیا ستائے تمہیں، جب دنیا دکھ دے تمہیں، جب دنیا زخم دے تمہیں، اس کا بہترین اور سب سے آسان حل یہ ہے، مخلوق ستائے تو خالق کی طرف رجوع ہو جاؤ، مخلوق ستائے تو خالق کے قریب ہو جاؤ. مخلوق زخم دے، مخلوق دکھ دے، تم خالق کے ہو جاؤ، تمہارا ہر زخم مندمل ہو جائے گا. اللہ رب العزت نے قرآن مجید کی ایک آیت میں فرمایا، وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ. اے پیغمبر، ہم خوب جانتے ہیں کہ ان لوگوں کے طعنوں سے آپ کو بہت تکلیف ہو رہی ہے، ان لوگوں کی تنقیدوں سے آپ کو بہت تکلیف ہو رہی ہے. یہ لوگ آپ پر جو تبصرے کر رہے ہیں، یہ تبصرے آپ کو بڑے دکھ دے رہے ہیں. علاج کیا ہے؟ علاج یہ ہے، فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ، مخلوق ستا رہی ہے آپ کو، آ جاؤ خالق کی طرف، آ جاؤ خالق کی طرف. فسبح بحمد ربک، آپ اپنے رب کی پاکی بیان کیجیے اس کی تعریف کے ساتھ. وکم من الساجدین، اور سجدہ کرنے والوں میں سے ہو جائیے. وعبد وسجد وقترب، سجدہ کیجیے اور اپنے رب سے قریب ہو جائیے. تو حضرات، یہ بہت بڑا پیغام ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا، کہ مشکل ترین حالات کا مقابلہ تعلق باللہ کے ذریعے کیا جاتا ہے، اللہ سے قریب ہو کر کیا جاتا ہے، اللہ کے سامنے دست سوال دراز کر کے کیا جاتا ہے، اللہ کے سامنے رو کر مقابلہ کیا جاتا ہے، اللہ کے ہو کر مقابلہ کیا جاتا ہے. اللہ سے بغاوت کر کے، اللہ کی نافرمانی کر کے، اس کی عبادت سے دور رہ کر، کبھی اللہ کی نصرت نہیں آیا کرتی، کبھی اللہ کی مدد نہیں آیا کرتی. اس کی مدد کی اولین شرط یہ، بندے صرف اس کے ہوں، اس کا حق توحید ادا کریں، اس کے نبی کی اتباع کریں، اس کے نبی کی پیروی کریں، اس کی شریعت کا پاس و لحاظ رکھیں. ان تنصروا اللہ ینصرکم، تم اگر اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا. یہ اللہ کا قانون ابتلا ہے، یہ اللہ کا قانون آزمائش ہے. دعا ہے رب العزت سے، اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، زندگی کے ہر امتحان میں کامیاب رکھے. امت مسلمہ اپنی قومی زندگی میں، ذاتی زندگی میں، زمین کے جس خطے پر بھی مشکلات
مشکلات سے گزر رہی ہیں اللہ رب العزت ثابت قدمی نصیب فرمائے اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وانزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم الظالمين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.